السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین واللعنۃ الدائمۃ علی اعدائہم اجمعین من یوم عداوتہم الی قیام یوم الدین. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. سب سے پہلے اپنے آپ کو اور پھر آپ تمام نماز گزاران محترم بندگان خدا کو تقوی الہی اور خوف خدا کی تاکید اور نصیحت کرتا ہوں. خداوند عالم ہر حال میں اس کی ذات کا لحاظ رکھنے کی، اس کی ذات سے حیا کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. سورہ آل عمران آیت نمبر 130، اللہ تبارک و تعالی کامیابی کے لیے تقوی کو شرط قرار دیتا ہے، فرماتا ہے وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. تقوی اختیار کرو، اللہ کی نافرمانیوں سے بچو، لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. آیت نمبر 131 میں فرماتا ہے وَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ، اور اس آگ سے بچو جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے. اس آگ سے بچو جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے. لیکن آپ توجہ فرمائیں، قرآن مجید ہم اکثر عرض کرتے ہیں، قرآن مجید کا ایک اپنا مزاج ہے. اگر ہم قرآن مجید کو خود سے پڑھنے کی اور سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے اور اس کے مزاج سے آشنا نہیں ہیں، تو ہو سکتا ہے قرآن کے الفاظ سے خداوند عالم کچھ اور کہنا چاہتا ہو اور ہم کچھ اور سمجھیں. یہ جو فرمایا وَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ، بچو اس آگ سے جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے، تو شاید ہمارے دل میں یہ جائے کہ یہ بات تو کافروں کی ہو رہی ہے، ہم تو اس آگ سے بچے ہوں. لیکن یہی آیت نمبر 130 جو میں نے، جس کا آخری حصہ آپ کی خدمت میں آغاز میں تلاوت کیا وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اور تقوی الہی اختیار کرو تاکہ کامیاب ہو جاؤ، اس آیت کا پہلا حصہ کیا ہے؟ توجہ فرمائیں، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو. خطاب کس سے ہے؟ اگر دقت فرمائیں گے تو بات واضح ہے، بات واضح ہو جائے گی. خطاب کس سے ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو. لا تاکلوا الربا، سود خوری نہ کرو. اس کا مطلب ہے کہ ایسے بھی ایمان والے ہو سکتے ہیں جو ایمان والے کہلواتے ہوں لیکن سود خور بھی ہوں. خدا پوری جماعت کے ساتھ خطاب کرتا ہے، مثلا جتنے لوگ مدینہ میں رہ رہے ہیں سب شامل ہیں یا ایھا الذین آمنوا، لیکن کچھ لوگ بیچ میں سود خور بھی شاید پیدا ہو گئے جو ربا کھاتے ہیں. تو خطاب سب سے ہے تاکہ سب کے اندر سے یہ بیماری ختم ہو. لا تأکلوا الربا اضعافا مضاعفا، سود در سود، سود در سود یہ نہ کھاؤ. اس کے بعد فرمایا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون، تقوی اختیار کرو تاکہ کامیاب ہو. یعنی سود کھانے سے پرہیز. اب یہاں پر تقوی کا معنی کیا بن جائے گا؟ خاص عام معنی بھی ہے تقوی کا، اللہ کی ہر نافرمانی سے پرہیز، لیکن خاص طور پر جس آیت کے آخر میں آتا ہے وہاں پہ انسان دیکھتا ہے کہ آیت میں کس چیز سے منع کیا جا رہا ہے. تو منع کیا جا رہا ہے سود خوری سے. اس کے بعد کیا فرمایا؟ آیت نمبر 131 جو میں نے عرض کی، وَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. توجہ کریں کہ اس آگ سے بچو کے جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے. لیکن یعنی اگرچہ تم ابھی اس وقت صاحبان ایمان کہلاتے ہو، لیکن اگر تم سود خوری سے باز نہ آئے تو اسی جہنم میں ڈالے جاؤ گے
جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے. قرآن کا کافر کون ہے؟ جان بوجھ کر اللہ کے حکم کا انکار کرنے والا، نہ ماننے والا. اس معنی کو اچھی طرح ذہنوں میں بٹھا لے، اس سے کسی کو کوئی استثناء نہیں ہے. شروع ہو رہی ہے بات اے ایمان والوں، اور انہی سے کہا جا رہا ہے اس آگ سے بچو جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے. یعنی تم اللہ کے احکام کے انکار سے، جان بوجھ کر نہ ماننے سے کفار میں شامل ہو جاؤ. کافر کسے کہتے ہیں؟ جانتے بوجھتے ہوئے خدا کی بات نہ ماننے والا. اور قرآن کریم کی متعدد آیات میں اگر آپ غور کریں تو انسان کو پتہ چلتا ہے کہ قرآن کفر سے کچھ اور کہنا چاہتا ہے. کفر کے درجات ہوتے ہیں، جیسے ایمان کے درجات ہیں. تو اللہ کا حکم جب پتہ چل جائے جان بوجھ کے اسے نہ ماننا، یہ اسے قرآن مجید کفر قرار دیتا ہے، جیسا کہ اس آیت میں ہے. آیت نمبر 132، اگلی آیت، آپس میں مربوط ہے. تقوی اختیار کرو، یعنی بچو ان آیا ان اس آگ سے جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے. طریقہ کیا ہے اس کا؟ وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. اس کا راستہ یہ ہے کہ اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. یعنی اگر خدا کی رحمت کے نزول کے طلبگار ہو، خواہش رکھتے ہو، تو اس کا راستہ فقط آرزو کرنا نہیں ہے. اس کا راستہ یہ ہے کہ جو اللہ کی طرف سے تمہارے پاس پہنچا ہے، جو اللہ کے رسول نے تم تک پہنچایا ہے، خدا کا رسول جو تمہیں حکم دیتا ہے، اس کی اطاعت کرو تو خدا کی رحمت تم پر نازل ہوگی. اللہ اپنے وعدے پورے کرے گا، تمہاری مدد کرے گا، تمہاری تائید کرے گا، تمہاری نصرت کرے گا، لیکن اس کی شرط یہ ہے کہ تمہیں پہلے اپنے آپ کو اطاعت گزار اور اطاعت شعار بنانا ہوگا. اگر تم مصر ہو اللہ کی نافرمانی میں زندگی گزارنے پر، اطاعت پروردگار، اطاعت رسول نہیں کرتے اپنی زندگی، اپنی مرضیاں چاہتے ہو، تو پھر قرآن کی یہ آیت کہنا چاہتی ہے، پھر تم صاحبان تقویٰ نہیں ہو، پھر خدا کی رحمت کا نزول بیجا آرزو ہے، بیجا آرزو ہے. اور اگر تمہیں دنیا میں کچھ مل بھی جاتا ہے تو وہ تو جو مسلمان نہیں ہے ان کو بھی دے رہا ہے. دنیا کی نعمتوں کے ڈھیر تو شاید تمہیں مسلمانوں سے زیادہ ان کے پاس دکھائی دے، لیکن جسے خدا اپنی رحمت کہتا ہے، اس کے نزول کی شرط تقویٰ ہے، اس کے نزول کی شرط اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت ہے. صلوات پڑھیے محمد و آل محمد. یہ جو آیات ہیں ان کے ساتھ وہ آیات ہیں جو غزوہ احد میں نازل ہوئی تھی. غزوہ احد میں مسلمانوں کے لشکر میں خود رحمت للعالمین شامل ہے، لیکن قرآن کیا فرمانا چاہتا ہے کہ خود اللہ کا رسول بھی تمہاری جماعت کے اندر اگر موجود ہو، لیکن تم اگر اس کی نافرمانی کر دو تو اللہ کے رسول کے وجود مقدس کا تمہارے اندر موجود ہونا بھی سزا سے تمہیں نہیں بچا سکتا، عذاب سے تمہیں نہیں بچا سکتا. احد میں رسول اللہ موجود تھے، امیر المؤمنین موجود تھے، اور روایات کے مطابق جناب سیدہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا بی بی بھی موجود تھی. اور شیعہ اور سنی روایات میں موجود ہے کہ جب رسول اللہ کے دانت مبارک شہید ہوئے اور زخمی ہو گئے رسول اللہ، تو اس روایت کا راوی کہتا ہے، خود بخاری کی روایت ہے، کہ میں دیکھ رہا تھا کہ علی دوڑ دوڑ کے پانی لا رہے تھے اور فاطمہ رسول اللہ کے بدن سے خون کو اور زخموں سے خون کو صاف کر رہی تھی. تو یہ سب مقدس ترین وجود وہاں پر موجود تھے، لیکن جیسے ہی مسلمانوں میں سے بعض نے خدا کے رسول کی نافرمانی کی، اور اس نافرمانی کا سبب بھی قرآن کیا بیان کرتا ہے، منکم من یرید الآخرہ ومنکم من یرید الدنیا، تم میں سے کچھ آخرت کے ارادے والے تھے
اور کچھ تم میں سے دنیا کا ارادہ رکھتے تھے، مال غنیمت دیکھ کر دوڑ پڑے اللہ کے رسول کی نافرمانی کی، تو اللہ کے نبی کا موجود ہونا بھی خدا کے اس عذاب سے نہیں بچا سکا اور مسلمانوں کا بہت سارا نقصان ہو گیا. آج بھی آپ پاکستان کے معاشرے کی طرف نظریں دوڑائیں، رسول اللہ کا نام لے کر جھومنے والے اور سرور لینے والے آپ کو ہر جگہ نظر آئیں گے. رسول اللہ کے نام پر پتہ چلے جی فلان شخص نے توہین کر دی، کی ہو یا نہ کی ہو، کٹ مرنے والے آپ کو بے شمار نظر آ جائیں گے. لیکن اسی معاشرے کی طرف اگر آپ نگاہ دوڑائیں اپنی عملی زندگیوں میں، رسول اللہ کی اطاعت کرنے والے آپ کو آٹے میں نمک کے برابر بھی دکھائی نہیں دیں. یہ ہم نے دین میں تحریف کر دی ہے. دین بتانے والوں نے چیزوں کی اہمیت میں، چیزوں کے مقام میں رد و بدل کر دیا. رسول اللہ اپنا نام لیے جانے سے تب راضی ہیں کہ جب رسول اللہ کی اطاعت بھی ہو. اللہ اپنا نام لیے جانے سے تب راضی ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالی کی اطاعت بھی ہو. لیکن اگر ہم خداوند عالم کی اطاعت نہیں کرتے، رسول اللہ کا نام لے کر ہم جھوم رہے ہیں، امیر المومنین کا نام لے کر ہم جھوم رہے ہیں، لیکن ہم امیر المومنین کی بات نہیں مانتے، تو یہ خام خیالی ہے. اور اس کی حقیقت سے اگر آشنا ہونا چاہتے ہیں تو اس کا سب سے بہترین طریقہ ہم بار بار آپ کی خدمت میں عرض کرتے ہیں، قرآن مجید ہے. ایام جناب سیدہ سے منسوب ایام ہیں. بی بی کی ایک مشہور و معروف حدیث آپ نے سنی ہوگی، اس پہلے خطبے کو بی بی کے اسی فرمان پر تمام کرتا ہوں. دیکھیے، فضائل سننا، مصائب سننا عبادت ہے، لیکن اس یہ عبادت مقدمہ ہے اللہ کی اور اللہ کے رسول کی اور اہل بیت اطہار کی اطاعت کا. اگر اس کو اس سے نہ جوڑا جائے تو انسان ایسا ہی ہے، اس انسان کی طرح ہے کہ جو وضو کرے لیکن نماز نہ پڑھے. وقت نماز آئے، جیسے ہی اذان سنے اڑ جائے وضو کرنے کے لیے، وضو کرے لیکن نماز نہ پڑھے. آپ کے خیال میں کتنا خداوند عالم اس وضو کا، اس کو وضو کا ثواب ہے. ایک ایک قطرے پہ جو پانی کا گرتا ہے خداوند عالم گناہوں کو معاف کرتا ہے، روایات ہیں، سب کچھ ہے. لیکن تب کہ جب وضو جس مقصد کے لیے فرض ہوا تھا اس مقصد تک پہنچے، اس کو ادا کرے. فضائل اہل بیت کس لیے؟ فضائل اہل بیت اس لیے کہ کائنات میں ان سے بڑھ کر کوئی نہیں. جب ان سے بڑھ کر کوئی نہیں تو ان سے بڑھ کر اطاعت کا مستحق بھی کوئی نہیں. ان سے بڑھ کر کوئی ایسا نہیں ہے جس جو حق رکھتا ہو ہم پر کہ اس کی بات مانی جائے. اور آپ توجہ فرمائیں، ولایت کا معنی بھی یہی ہے. ولایت، علی کی ولایت کو مانتا ہوں، یعنی میرے وجود پر علی کی حکومت ہے، نہ کہ میں زبان سے علی علی کرتا ہوں لیکن میرے کام کچھ اور گواہی دیتے ہیں. اسی طرح جناب سیدہ فرماتی ہے، معروف ہے، آپ نے سنا ہوگا یاد دہانی کے طور پر، فرماتی ہے حبب الی من دنیاکم ثلاث، تین چیزیں تمہاری دنیا میں سے ان کی محبت میرے دل میں ڈالی گئی ہے. یعنی جناب سیدہ کو تین چیزوں سے خصوصی محبت ہے. اظہار کیوں فرما رہی ہے؟ میرے اور آپ کے لیے. تو جناب سیدہ کو کے ماننے والا اپنے آپ کو کہتے ہیں، وہ کون سی تین چیزیں؟ نمبر ایک، تلاوت و کتاب اللہ، اللہ کی کتاب کی تلاوت سے مجھے محبت. دوسری، والنظر فی وجہ رسول اللہ، اپنے بابا کے چہرے کی زیارت سے جناب زہرا کو محبت، عشق. تیسری، والانفاق فی سبیل اللہ، تیسری چیز جس سے جناب سیدہ کو محبت ہے وہ ہے اللہ کے راستے میں انفاق، اللہ کے راستے میں خرچ کرنا. اور یہ یاد رکھیں کہ انشاءاللہ کسی موقع پر میں تفصیل سے اس کی وضاحت کروں گا قرآن مجید کی آیات اور محمد و آل محمد کی فرامین کی روشنی میں. یہ جب قرآن انفاق کہتا ہے اس سے مراد آپ کے واجبات نہیں ہیں. انفاق سے مراد
جو واجب ہے جیسے خمس، جو واجب ہے جیسے مثلا زکوٰۃ، فطرہ، زکوٰۃ فطرہ، جو چیزیں واجب ہو جاتی، انفاق سے وہ مراد نہیں ہے. انفاق سے مراد ہے جو آپ پہ واجب نہیں تھا لیکن آپ نے خدا کے راستے میں خرچ کیا. اس کی طرف میں نسبتاً دوسرے خطبے میں اشارہ کرنے کی کوشش کروں گا کہ اس کا کتنا زیادہ گہرا تعلق ہے ان مسائل کے حل سے کہ جو ہم اپنے معاشرے میں دیکھ رہے ہیں اور دیکھتے ہیں، اور کوشش کرتے ہیں کہ صرف ہم دعا کے ذریعے ان مسائل کو حل کر لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، بارئ الخلائق اجمعین، والصلاة والسلام علی نبیہ وصفیہ وحافظ سرہ ومبلغ رسالاتہ سیدنا ونبینا ابی القاسم محمد، وعلى امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب، وعلى فاطمة الزہراء سیدة نساء العالمین، وعلى الحسن والحسین سیدی شباب اہل الجنہ، وعلی ابن الحسین ومحمد ابن علی وجعفر ابن محمد وموسیٰ ابن جعفر وعلی ابن موسیٰ ومحمد ابن علی وعلی ابن محمد والحسن ابن علی والخلف القائم المہدی المنتظر صلوات اللہ وسلامه علیہم اجمعین. اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منہم والاموات، تابع بیننا وبینہم بالخیرات، انك مجيب الدعوات، انك على كل شيء قدير. صلوات پڑھیے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ایک مرتبہ پھر تکرار کرتا ہوں، پہلے اپنے آپ کو اور پھر آپ تمام نماز گزاران محترم کو، تقوی الہی اور خوف خدا کی تمام تر ناپسندیدہ چیزوں سے دوری اور تمام تر اللہ کی پسندیدہ چیزوں سے قرب، اس کی کلید اور چابی کا نام تقویٰ ہے. میں نے عرض کیا کہ پہلے خطبے میں اشارہ کیا کہ بہت سارے مسائل ہیں ہمارے معاشرے کے، اور یہ جو دوسرا خطبہ ہوتا ہے آپ سب کو معلوم ہے، پہلا خطبہ اس میں مستحب ہے کہ خطیب جمعہ واعظ و نصیحت کرے اللہ کے کلام سے، رسول اللہ کے اہل بیت کے کلام سے، اور دوسرے خطبے میں جو جس زمانے میں مومنین زندگی گزار رہے ہیں، جن مسائل کا سامنا کر رہے ہیں، ملک کے حالات ہیں، بین الاقوامی حالات ہیں، ان کے بارے میں متنبہ اور خبردار کیا جائے. اور روایات میں اس بات کی تاکید ہے کہ جو شخص اپنے زمانے کے حالات سے آگاہ نہیں ہوتا وہ پھر فتنوں کی زد میں رہتا ہے، اسے بآسانی گمراہ کر دیا جاتا ہے. اور جب بھی کوئی قدم اٹھانے کا وقت ہو تو صحیح طرف قدم اٹھانے کی بجائے غلط طرف قدم اٹھاتا ہے. بہت سارے مسائل ہیں ہماری قوم کے، اجتماعی مسائل بھی ہیں، انفرادی مسائل بھی ہیں، ان کے عارضی حل بھی کیے جاتے ہیں اور ان کے مستقل حل بھی موجود ہیں. میں آپ کی توجہ کروانا چاہتا ہوں ایک ایسے حل کی طرف کہ جب تک ہم عملی قدم نہ اٹھائیں کسی بھی چیز میں، اللہ تعالیٰ اس چیز کے نتائج ہمیں نہیں دیتا. یہ اس کا قانون ہے. پہلے بھی آپ کی خدمت میں عرض کیا جاتا ہے، دو طریقے سے ہم اپنی دنیا کی زندگی کے مسائل کے حل کو ڈھونڈ سکتے ہیں. ایک دفعہ یہ کہ ہم اپنے دین کو، اپنے قرآن کو، رسول اللہ اور اہل بیت کے فرامین کو
اپنی دنیاوی زندگیوں سے کاٹ دیں اور سمجھیں کہ یہ صرف ان کو سننا سنانا حصول ثواب کا ذریعہ ہے اور آخرت میں یہ ہمارے کام آئیں گے. لیکن دنیا جدا ہے, تو جب ہم ایسا کرتے ہیں تو خدا بند عالم اس کی ایک سزا دیتا ہے, اس کی سنت ہے, اس کا قانون ہے. کہتا ہے کہ جب تم مجھ سے نہیں مانگتے اپنے مسائل کا حل تو پھر اس کا لازمہ ہے کہ تم مخلوق کے دروازوں پر ناک رگڑو جا کر, پھر میں تمہاری ناک وہاں پر رگڑواؤں گا. اگر تم اپنے مشکلات کا حل مجھ سے, تمہیں توقع نہیں, عمل سے کہہ رہا ہوں. ایک دفعہ دعا مانگنا, دعا تو ہم سب رسمی طور پر اللہ سے ہی مانگتے ہیں, لیکن ایک دفعہ دین سے اپنے معاشرتی مسائل, انفرادی مسائل, ملکی مسائل, امت کے مسائل, ان کا حل تلاش کرنے کی کوشش کریں. یہ ہم قرآن مجید سے نہیں کرتے. لمبی داستان ہے, اس طرف حرکت کا سب سے پہلا قدم وہ یہ ہے کہ ہم سب بلا استثناء اللہ کی کتاب کو پڑھنا شروع کریں سنجیدگی کے ساتھ, اور ہرگز یہ نہ سمجھیں کہ اللہ کی بات ہمیں سمجھ میں نہیں آئے گی, مولانا کی بات ہمیں سمجھ میں آ جائے گی. اللہ آپ کا بھی خالق ہے, آپ کو سمجھانے والے مولانا کا بھی خالق ہے. اللہ نے اگر اپنی کتاب میں سب سے فرمایا ہے کہ تم سب پڑھو, یہ نور ہے, یہ نصیحت ہے, یہ موعظہ ہے, یہ رحمت ہے, تو وہ جانتا ہے کہ یہ ایسی کتاب ہے جس کو آپ سمجھ سکتے. قرآن مجید کو پڑھنے کے بعد اور معاشرے کے مسائل دیکھنے کے بعد, خاص طور پہ فکری اور عقیدتی انحرافات, دنیاوی معاملات کو ہم اگر دوسرے درجے پہ بھی رکھ دیں, ان کا سبب بھی, بنیادی ترین سبب قوم کی قرآن سے دوری ہے. قرآن مجید سے مانوس قوم کو دھوکہ دینا بہت مشکل ہے, جو نہیں جانتے قرآن میں کیا ہے ان کو دھوکہ دینا آسان ہے. میں نے عرض کیا ایک حکم اللہ تبارک و تعالیٰ کا, وہ جو آیات میں آپ کو سنا رہا تھا ان کے بعد بھی فرمایا وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ, سرعت تیزی کرو اپنے رب کی مغفرت کی طرف. یہ تیزی کرنے سے کیا مراد ہے؟ استغفر اللہ پڑھنا مراد نہیں ہے. دوڑو, دوڑو اپنے رب کی مغفرت کی طرف. یہ اگلی آیات ہے اس آیت نمبر 31 کے بعد کی آیات. إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ, اپنے رب کی مغفرت کی طرف دوڑو. وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا كَعَرْضِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, اس جنت کی طرف جس کی وسعت آسمانوں اور زمین کے برابر ہے. اعدت للمتقین, وہ تیار کی گئی ہے صاحبان تقوی کے لیے. بے تقوی شخص, نافرمان شخص وہاں پہ نہیں جائے گا. پھر تقوی والوں کی صفات بیان کی اللہ نے, کیا فرمایا؟ توجہ فرمائے, الذین ينفقون فی السراء والضراء, یہ وہ لوگ ہیں صاحبان تقوی کہ جو آسانی کے زمانے میں یا مشکلات کے زمانے میں, دونوں حالتوں میں اللہ کے راستے میں انفاق کرتے ہیں, خرچ کرتے ہیں. انہیں کاروبار میں نفع ہو رہا ہو تب بھی خدا کے راستے میں خرچ کرتے ہیں, انہیں کاروبار میں نقصان ہو چونکہ یہ کمیٹڈ ہے اللہ کے دین کے ساتھ, ان اہداف کے ساتھ جن اہداف کو لے کر رسول اللہ اور اہل بیت آئے تھے, ان اہداف کے ساتھ ان کی ایسی کمٹمنٹ ہے کہ جس طرح اپنے گھر کے اوپر خرچ کرنا لازم سمجھتے ہیں, اس طرح دین کے بارے میں بھی خرچ کرنا اپنے لیے لازم سمجھتے ہیں. فسراء وضراء, چاہے سختیوں کا زمانہ ہو ان پر, چاہے آسانیوں کا اور وسعتوں کا زمانہ ہو. اور یہ آیات کب نازل ہوئی؟ کہ جب جنگ احد میں مسلمانوں کا نقصان ہو چکا تھا, نقصان ہو چکا تھا, بہت زیادہ زخمی ہو چکے تھے, بہت سارے شہید ہو چکے تھے, اور ایک بری سی روحانی کیفیت تھی, ایک سستی کا عالم طاری تھا. یہاں پر فرمایا اس جنت کے اس مغفرت کی طرف دوڑو, جلدی کرو, سستی نہ کرو,
اور اب بھی خدا کے راستے میں خرچ کرو، تمہیں مال غنیمت ابھی نہیں ملا، دشمن نے تمہیں نقصان پہنچا دیا، اس کا سبب بھی اللہ کی نافرمانی تھی. آیا یہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی کمٹمنٹ ہمارے اندر پائی جاتی ہے؟ آیا آپ سمجھتے ہیں کہ ہم میں سے کسی سے کوئی ایسا ہے کہ جس کے بارے میں معاشرے کے اندر موجود جہالت کے بارے میں قیامت کے دن سوال نہیں کیا جائے گا؟ آیا ہم میں سے کوئی ایسا ہے جس سے معاشرے کے اندر موجود بھوکی اور پیاسی انسانیت کے بارے میں سوال نہیں کیا جائے گا؟ وہ افراد کو جو مثلاً ایک دفعہ کسی مہنگے ریسٹورنٹ میں دوستوں کو کھانا کھلائیں تو 25-30-50,000 بعض اوقات لاکھ سے بھی زیادہ خرچ کر دیتے ہیں ایک دفعہ کے کھانے پر، ان سے سوال نہیں ہوگا معاشرے کے بھوکے اور ننگوں کے بارے میں کہ جن کو صحیح طرح کھانے اور صحیح طرح دوا کی بھی سہولت میسر نہیں ہے؟ اگر ہم خود ایسے ہیں، ہمیں حق نہیں بنتا کہ ہم کہیں ہمارے حکمران کرپٹ ہیں. الذین متقین، امام المتقین کے پیروکار اپنے آپ کو کہنے والے، یہ تعلیمات ہمیں کہاں سے پتہ چلیں گی؟ ادھر ہمارے دل کب راغب ہوں گے؟ جب تک ہمارے دل اس قرآن کی طرف راغب نہیں ہوتے. تو جو جھوٹی آرزوئیں بیان کرنے والوں نے بیان ڈال دی ہیں ہمارے ذہنوں میں، خدا کرے ہماری قوم کے اندر جو شعراء موجود ہیں، توجہ فرمائیے گا، مجھ پہ لازم ہے اس لیے کہہ رہا ہوں، کاش کوئی ایسا معیار بن جائے اس منبر پر کھڑے ہو کے بات کرنے والا، پہلے اس کو چیک کیا جائے اسے کتنا قرآن مجید آتا ہے. میں اس منبر پر کھڑے ہو کے کہہ رہا ہوں، ایک بڑی تعداد غائب ہو جائے گی یہاں سے اگر ان کو چیک کیا جائے انہیں کتنا قرآن آتا ہے. اہل بیت کے لیے شاعری عبادت ہے، بہترین عبادت ہے، ثواب ہے ان کی مد بیان کرنا. اہل بیت کے سامنے شعراء مد بیان کرتے تھے، لیکن اس شاعر سے آپ کیا توقع رکھتے ہیں جس کا قرآن مجید سے سروکار نہ ہو، جو حدیث ثقلین پر عامل نہ ہو؟ نام اہل بیت لیتا ہے، نام قرآن نہیں لیتا. تو قرآن کیا کہتا ہے ایسے شعراء کے بارے میں؟ توجہ فرمائیں، وَالشُعَرَاءُ يَتَّبِعُهُمُ الْغَاوُونَ، شعراء کی پیروی بہکے ہوئے گمراہ لوگ شعراء کے پیچھے چلتے ہیں. مگر یہ کہ چاہے مولانا صاحب ہیں، چاہے اپنے آپ کو کوئی ذاکر کہنے والا ہے، چاہے کوئی اپنے آپ کو خطیب کہنے والا ہے، کوئی بھی عنوان شاعر کہنے والا ہے، یہاں پر کھڑا کر دیا جاتا ہے، کوئی کسی محفل میں ہاتھ کھڑا کرتا ہے، میں نے شعر پڑھنے ہیں، میں نے تقریر کرنی ہے، لوگ کیا کہتے ہیں؟ خوب توجہ کیجئے گا، میں یہی بات کو ختم کر رہا ہوں، جب تک عملی طور پہ ہم قرآن کی طرف واپس نہیں آتے، اس کے اثرات ہیں یہ. لوگ کہتے ہیں کہ ذکر اہل بیت ہی کرنا ہے نا، کرنے دو، ذکر اہل بیت ہی کرنا ہے کرنے دو، کوئی معیار نہیں پوچھتے اس سے. میں سوال کرتا ہوں، آیا اپنے بچے کو آپ نے ایک سبجیکٹ کی ٹیوشن پڑھانی ہو اور آپ کے دروازے پر ایک بندہ آ کر کہے کہ مجھے پڑھانے دو، آپ کہیں گے اس کا دل ہے، شوق ہے، اس نے پڑھانا ہی ہے نا، اچھا کام کرنا، پڑھانے دو؟ آپ ٹیوشن بچے کو پڑھانے دیں گے اس سے؟ آپ کے بچے کی ٹیوشن سے، اس کی ساری تعلیم سے، ہم سب کے بچوں کی ہر چیز سے دین قیمتی ہے. تو جب آپ کے بچے کی ٹیوشن پڑھانے والے کے لیے آپ کا کوئی معیار ہے، آپ اس کی کوالیفیکیشن چیک کریں گے؟ ایسے نہیں بچے کو سپورٹ کر دیں گے. کیسے آپ دین بیان کرنے کا کام سپورٹ کر دیتے ہیں کہ آنے دو، پاکوں کا ذکر ہی تو بیان کرنا ہے. امکان ہے کہ ثواب کی جگہ گناہ بن جائیں گے. وقت تمام ہے، میں انشاءاللہ مزید بھی آپ کی خدمت میں عرض کرتا رہوں گا. جب تک ہم سب خود قرآن مجید کی طرف واپس نہیں آتے، پڑھنا شروع نہیں کرتے، قیامت کے دن فقط آرزوؤں سے کام نہیں چلنے والا. نہ دنیا میں خداوند عالم کی رحمت، اس کی بھی شرط میں نے عرض کیا، اطیعوا اللہ والرسول لعلکم ترحمون، واتقوا اللہ لعلکم تفلحون. یہ چیزیں کیوں افسانے بن گئی؟ یہ چیزیں کیوں بیان نہیں کی جاتی؟ خداوند عالم
قرآن مجید، اہل بیت اطہار، بالخصوص جناب سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا کی سیرت، اور جس قرآن سے، جس کی تلاوت سے انہیں عشق تھا، جس انفاق سے انہیں عشق تھا، محبت تھی اللہ کے راستے میں خرچ کرنا، خداوند عالم وہ صفات ان کے راستے پر چلتے ہوئے ہمیں اپنے اندر پیدا کرنے کی، دوسروں کو ترغیب دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔